چلایا ہے تب جا کے کہیں ہم نے سر پہ یہ کیسری رنگ سجایا ہے اے میری زمین افسوس نہیں جو تیرے لیے سو درد سہے محفوظ رہے تیری آن صدا چاہے جان میری یہ رہے نہ رہے میری زمین محبوب میری میری نس نس میں تیرا عشق بہے پھیکا نہ پڑے کبھی رنگ تیرا جسموں سے نکل کے خون کہے گل بن کے میں کھل جاواں اتنی سی ہے دل کی آرزو تیری ندیوں میں بہ جاواں تیرے کھیتوں میں لہراواں اتنی سی ہے دل کی آرزو سرسوں سے بھرے کھلیان میرے جہاں جھوم آئی ٹی وی فاؤنڈیشن نے جو مہم چلائی ہے کہ جو لوگ کرفیو میں پھنسے ہوئے ہیں ان تک کھانا پہنچایا جائے راشن پہنچایا جائے اور بھی جو ضروری سامان ہے وہ پہنچایا جائے تو یہ دیکھیے آپ آج بجواڑا میں یہ جو غریب لوگ ہیں رکشہ چلانے والے جن کی آج کمائی بند ہو چکی ہے اور یہاں پہ دیکھیے کتنے لوگ ہیں جو دیہاڑی دار ریڑھی چلانے والے لوگ ہیں سبھی کی دیہاڑی بند ہونے کے کارن ان تک راشن پہنچانے کی ذمہ داری ہمارے ساتھ ہے جسوندر جی چنڈی گڑھ پولیس ٹریفک کے ڈی ایس پی ہم ان سے بات کرتے ہیں اور ایک پریرنا این جی او والے جو ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں پرمود جی ان لوگوں سے ہم بات کرتے ہیں جو جتنا بھی یہ راشن وغیرہ پہنچا رہے سامان پہنچا رہے یہ تینوں لوگوں کی ہمت ہے جو یہاں پہ راشن پہنچا رہے اور اتنے لوگوں کو سہارا مل رہا ہے پہلے ہم جسوندر جی سے بات کرتے ہیں جسوندر جی آپ کتنے دنوں سے یہاں لگے ہوئے راشن پہنچانے کے لیے جب سے یہ اپنا لاک ڈاؤن لگا تھا آئی ٹی وی سنستھا کے ساتھ بھی سنیل شرما جی ہمارے متر بھی ہیں اور ان کے مادھیم سے بھی ہمیں پتہ چلتا رہتا ہے کہ کہاں پہ ضرورت مند لوگ ہیں اور ہمارے ساتھ مسٹر پرمود جی ہیں جو پریرنا این جی او سے ہیں اور ان کے ساتھی جی ہمارے ساتھ ایسوسیٹ ہوئے تھے تو ہم نے کچھ ایریا سیکٹر 22 کا آئیڈینٹیفائی کیا تھا جہاں پر یہ اپنا رکشہ اور ریڑھی جو چلا کر اپنا گزارا کرتے ہیں تو ان کے لیے ہم پورے یہ آج ہمارا یہ تیسری بری ہے جو راشن کی ہم ادھر سپلائی دے رہے ہیں ان کو یہ خود اپنا کھانا بنا کر یہ کھاتے ہیں تو یہ ہمارا پریاس پہلے بھی چلا ہے دوبارہ بھی چلے گا آگے جب تک یہ آپدا کی استھتی بنی ہے لاک ڈاؤن کی تو ہم ان کا ساتھ دیتے رہیں گے ٹھیک ہے سر بہت بہت شکریہ پرمود جی آپ کا کیا کہنا ہے آئی ٹی وی فاؤنڈیشن دوارا جو ہم نے مہم چلائی پورے شہر کا ہم بھی کور کر رہے ہیں اور سبھی لوگوں تک میسج آتا ہے آج لوگ لنگر لگانے والے راشن بانٹ رہے ہیں بہت زیادہ ہو چکے ہیں اور آئی ٹی وی فاؤنڈیشن ایک ایسا مطلب کہ ہم نے بنایا کہ سبھی لوگوں کو ساتھ جوڑنا آپ کا آئی ٹی وی فاؤنڈیشن کے لیے کیا کہنا ہے
आईटीवी फाउंडेशन बहुत बढ़िया काम कर रहा है और बहुत ज़्यादा सहयोग दे रहा है हमारे एनजीओ के साथ मिलके। जब भी जहाँ पर भी जरूरत होती है वो वहाँ पर पहुँचते हैं और हमें बताते भी रहते हैं कि कहाँ कहाँ किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, तो उसी के हिसाब से हम अपना सामान इकट्ठा करके लेके आते हैं और उनके साथ मिलके, और पुलिस का सहयोग रहता है चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन का, उनके साथ मिलके ये राशन वगैरह बांट रहे हैं। और ये मेरे साथ मेरे एनजीओ प्रेरणा के ही मित्र हैं, वॉलंटियर एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर जसप्रीत जी, वो भी इसमें लगातार लगे हुए हैं। सर आपका क्या कहना है? तीन वाले कौन है? तीन वाला है कोई? तीन या चार वाला? आईटीवी फाउंडेशन ने जरिए मुहिम स्टार्ट की हैगी है, बहुत बढ़िया मुहिम है। तो मैं सारे ने यही अपील करांगा कि सारे लोग जोड़े है इन्होंने जुड़ के जो जो अपने समर्थ है करन, कि जे जे दिहाड़ीदार बंदे इस टाइम राशन जिन्हों को नहीं पहुँच रहा है, आईटीवी फाउंडेशन की सपोर्ट ना उ जाके अगर राशन या जो कोई पक्या होया जो भी करना चाहता है उदा उन्हों की हेल्प करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया जी। आईटीवी फाउंडेशन की मुहिम और इंडिया न्यूज़ चैनल से मैं सुनील शर्मा, मेरे साथ कैमरामैन गुरिंदर सिंह।